बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान नवीद सती। इस वक्त मेरे साथ मौजूद होंगे आमिर महबूब साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। कल भी हमने बात की थी कि आज जो फाइनली ज़िमनी इलेक्शन LA 3 और LA 12 का, और उसमें कल भी आपके सामने कुछ चीज़ें रखी थी, आज फाइनली उसका रिज़ल्ट भी आपके सामने है। यासर सुल्तान इस वक्त आपने देखा कि 20,142 वोट लेकर उन्होंने एक तारीखी कामयाबी हासिल की, और पीपल्स पार्टी यहाँ हैरान कुन तौर पर जो है वो 1450 लोग के चौथे नंबर पर रही। तीसरे नंबर पर यहाँ पर तहरीक लब्बैक जो है वो नज़र आ रही है 3843 नंबर वोट लेकर, और दूसरे नंबर पर मुस्लिम लीग नून भी 15,000 से कम करके 11,608 वोट तक महदूद हो गए। और दूसरी तरफ LA 12 की बात करें तो वहाँ पर चौधरी यासीन, जो कि उन्होंने दावा भी किया था कि मिनी लाड़काना है, और वाकई उन्होंने साबित भी किया, और 25,000 के करीब उनका जो वोट बैंक है, हम जानने की कोशिश करेंगे आमिर महबूब साहब से पूरी क्लैरिटी। लेकिन मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी यहाँ पर भी हमने देखा कि शायद वो चौधरी यासीन तक नहीं पहुँच सके, और बड़ी कोशिश की तहरीक इंसाफ ने भी, पार्टी सदर ने भी बड़ी कोशिश की, बड़े इल्ज़ामात भी लगाए, लेकिन फिर भी पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी सीट निकालने में कामयाब रही। यूं यानी चौधरी यासीन और चौधरी यानी बरस सुल्तान जो हैं वो अपने अपने जानशीनों को आगे लेके सामने आ गए। आमिर महबूब साहब क्या कहेंगे आज, क्योंकि इससे पहले आपने बिल्कुल यही गुफ्तगू की थी कि LA 12 जो है वो पीपल्स पार्टी के लिए एक तारीही साबित होगा। या वो हारेंगे तो फिर भी, और जीतेंगे तो फिर भी एक बड़ा मैसेज दिया जाएगा। तो क्या कहेंगे आप दोनों हलकों के हवाले से? और दूसरे मैं ये भी जानना चाहूँगा, सालार जमहूरियत की बात अगर करें, सरदार सिकंदर हयात खान जो इंतकाल कर गए हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। तो पहले ज़रा हम इस मामले पे बात कर लेते हैं। जी, आज अपना नवीद सत्ती साहब, आज एक तो ये बात है कि जो नताइज थे वो आपकी तजज़िये और तवक्कुआत के बिल्कुल ऐन मुताबिक रहे, और तहरीक इंसाफ ने मीरपुर वाली नशिस्त भारी अक्सरियत से जीत ली, और ऑलमोस्ट जो है बैसर सुल्तान महमूद चौधरी के साहबजादे ने अपने वालद के मार्जिन को डबल कर दिया है। सही। और वो 20,142 वोट लेके कामयाब हुए, और उनके मुकाबले में 11,608 वोट लिए। अब ये तो कर रहे थे कि 1,000 से 1,500-2,000 के दरमियान में, तो वही 1,400-1,500 के करीब 1,460 वोट आए हैं पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को। और वो जो मजहबी जमात का वोट था मैर चौधरी साहब को, वो भी उसी के ऐन मुताबिक ही रहा जो पहले किया। सही। तो इसी तरह जो है चौधरी यासीन साहब के जो बेटे हैं वो तकरीबन 25,000 के करीब वोट ले रहे हैं, जो अभी तक एग्जैक्ट रिजल्ट हैं 193 पोलिंग स्टेशन के, उसमें 24,232 वोट है जो यासीन साहब के साहबजादे आमिर यासीन साहब के। सही। वहाँ पे तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं चौधरी शौकत फरीद साहब 18,554 वोट हासिल कर चुके हैं, और मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं राजा रियासत साहब 17,779 वोट हासिल कर चुके हैं। तो इज्तिमाई तौर पे तो यासीन साहब के साहबजादे के खिलाफ या उनके खिलाफ 36,000 वोट पड़ा है, सही। और उनके जो है 25,000 वोट मिला है। तो ये जो गैर रत्मी नतीजा वो 25, 19 और 18 के करीब है। तो ये जो है ये ऐन मुताबिक है, हम बड़े मार्जिन क्या से कहेंगे, यानी अगर हम ये देखें कि यासर सुल्तान, उस हल्के की हम बात करें तो बैसर सुल्तान खुद भी इन नहीं हुए, और शायद वो नहीं चाहते थे कि कोई और भी इन हो, क्योंकि उन्होंने शायद लोकल लेवल पे ही उस मामले को देखा। लेकिन जी, मैं आपको बताऊं कि आज़ाद कश्मीर में जो पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ की जो पुअर कारकर्दगी है, और जिस अंदाज से महंगाई बढ़ रही है, डॉलर ऊपर जा रहा है, पेट्रोल की कीमतें जा रही हैं, दीगर चीजों के प्राइसेस इंक्रीज कर रही हैं, तो मार्केट में इस वक्त तहरीक इंसाफ का नाम लेके जाने से लोग जो है, आम वोटर जो है बिल्कुल मुतासर नहीं होता। और यही वजह है कि बैसर सुल्तान महमूद चौधरी, क्योंकि उनकी आबाई नशिस्त है, तो वो उनके वालिद साहब भी यहाँ से जीतते रहे हैं। 9 बार बैसर सुल्तान जीते और 1 बार उनके बेटे जीते, तो इसका मतलब 10 बार ये बाप बेटा इलेक्शन जीत गए। तो ऐसी जो सूरत हाल है उसमें मेरा ये ख्याल है इन्होंने डोमेस्टिक इलेक्शन बनाया, और बैसर सुल्तान महमूद चौधरी ने अपने जो ओहदा था उसे बेतौकीर भी नहीं होने दिया, और मेरे ख्याल में पॉलिटिकली उन्होंने उसका भरपूर इस्तेमाल किया। अब देखें ना, सुल्तान महमूद चौधरी कि इस हद तक कि चौधरी सईद को भी उनके जाने पे एतराज नहीं था,
और वो खुद हैरान परेशान थे कि हम भी ज़िमनी इलेक्शन लड़ते तो सारी काबीना आके बैठ जाती थी, वज़ीर आज़म बैठ जाता था। एक एक बार भी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने इन दोनों हलकों का वो नहीं किया कि तहरीक इंसाफ जो है। तो मीरपुर में तो शायद तहरीक इंसाफ के जो सदर हैं उन्हें दावत ही नहीं दी गई थी बैसल सुल्तान महमूद चौधरी साहब की तरफ से, क्योंकि वो समझते थे कि वो उन्हें हराने की कोशिश करते रहे। माजी में भी तो उनके बेटे के खिलाफ भी शायद साजिश में मुलव्वस होंगे। तो जहाँ पे उन्होंने इलेक्शन में जाके कैंपेन की, मैंने एक बार पहले भी तजिए में कहा था कि वहाँ पे नूर सैनी जाटों का हल्का है ये चड़ोई सेंसा और खुरट्टा मीरपुर। कैपिटल वन टीवी की वीडियोस देखने के लिए आज ही चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए, हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। तो वहाँ पे एक जहाँ पे यासीन साहब के जीतने की एक वजह है ये है कि उनका अपना जो है वो लोगों के साथ राब्ता और वजादार रवादार सियासतदान है, लोगों के साथ राब्ते में बहादुर आदमी है, बेबाक है, पार्टी प्रेसिडेंट है। उसके साथ साथ जो है वो एक वजह ये भी है कि शौकत फरीद साहब ने जो पार्टी प्रेसिडेंट हैं या उनकी टीम को ऑन किया आखिरी मरहले पे और बैसल सुल्तान महमूद का ग्रुप जो है छोड़ा, तो शायद उसका भी एक माकूल रद्द अमल था जिसकी वजह से शौकत फरीद साहब को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अब मुझे इस बात की इसमें कहानी नहीं पता कि ये मुमकिन है कि ये कोई हिकमत अमली हो कि शायद उन्होंने ऑन किया और सुल्तान महमूद साहब ने उनकी मुखालफत ना की हो, या सुल्तान महमूद साहब खामोश हो गए, या लोगों ने खुद बहुत रद्द अमल दे दिया। एक ऐसा बंदा जिसने उनके वज़ीर आज़म नहीं बनने दिया और उसको जो है वो हल्के में ले जा रहे हैं। तो शायद ये वजह है या कुछ और फैक्टर्स होंगे, या हो सकता है तनवीर लियाज साहब की जो बरादरी है उसका वोट भी कहते हैं उधर काफी तादाद में है, तो वो लोग भी ज्यादा यासीन साहब के साथ थे। तो लेकिन समझ नहीं आई कि उनका चौधरी यासीन साहब के हल्के में शौकत फरीद साहब की मदद के लिए जो अपना तनवीर लियाज साहब और उनकी बाकी टीम को जाने का फायदा क्या हुआ। ये एक तो ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि पीटीआई में जो एक तो आपस में जो मामलात हैं वो भी हो सकते हैं, और पीपल्स पार्टी ने इस इलेक्शन को भरपूर इलेक्शन बना के लड़ा। यानी बिलावल भुट्टो चेयरमैन खुद वहाँ पर गए और उन्होंने ललकारा है तहरीक इंसाफ को। वहाँ पर हमने देखा कि इमरान खान को, तमाम क़यादत को, और उसके बाद हमें देखने में नजर आया कि अली मीन गंडापुर गए, फिर जो है वो पार्टी प्रेसिडेंट गए। शायद उससे पहले पीपल्स पार्टी ने जब इलेक्शन बनाने की कोशिश की, जब जलसा किया, जब उसके बाद आपको लग रहा है कि फिर पीटीआई ने शायद उसका रद्द-ए-अमल में आकर ये किया। लेकिन देखिए नवीद साहब, अगर तो बतौर सियासी जमात और अपने सियासी कारकुनों की प्रोटेक्शन और अपने सियासी जमात कारकुनों के साथ और अपने सियासी रहनुमाओं के साथ खड़े होने की बात हो तो पीपल्स पार्टी का और तहरीक इंसाफ का कोई कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। पीपल्स पार्टी एक रवायती जमात है, वो अपने कारकुनों के साथ खड़ी होती है। वहाँ पे कारकुन जो है वो उसकी जो नजरें हैं वो अपने लीडर के गिरेबान की तरफ होते हैं, और अगर कोई बात करता तो आगे कहते हैं ये जबान जिससे हम आपसे सवाल पूछ रहे हैं ये हमें भट्टो साहब दे के गए हैं। तो जो पीपल्स पार्टी के लीडर हैं वो अपने जालों से और अपने कारकुनों से अपनी इज्जत बचा रहे होते हैं, और जो दूसरी तरफ जो तहरीक इंसाफ है यहाँ पे जो कारकुन है वो रुसवा और जलील हो जाते हैं। अभी आप देखिएगा कुछ दिन बाद जब ये पॉलिटिकल एडजस्टमेंट्स का टाइम आएगा तो आप देखिएगा कि तहरीक इंसाफ के कारकुनों की चीखों पुकार होगी और कोई उनकी बात सुनने वाला नहीं होगा। और ये सारे लोग ये जो बुलंदो बांक दावे कर रहे हैं कि हम ये करेंगे आजाद कश्मीर में, पाकिस्तान से गए हुए और पार्टी के जो रहनुमा हैं ये सारे भाग जाएंगे। वजह ये है कि वो ना सुन सकते हैं ना एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये जो कैपेसिटी है कारकुनों को बर्दाश्त करने की, कारकुनों के दुख और सुख बांटने की, कारकुनों की गालियां सुनने की, ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में है। क्या कहेंगे ये नहीं चौधरी साहब का रवैया अच्छा नहीं होता था लोगों के साथ, तो आप ये देख लें कि उन्होंने कहां से कहां पार्टी पहुंच गई है। लेकिन एक तो मुझे बताइएगा कि LA-12 की अगर निस्बत हम LA-3 की बात करें तो LA-3 में शायद मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों जमातों का शायद वो रद्द-ए-अमल नहीं था जो कि हमें चढ़ोई में नजर आया। यानी मुस्लिम लीग नून ने भी वहाँ पे अपना वोट इंटैक्ट रखा, 17-18 हज़ार वोट तक पहुँचना। फिर पीटीआई ने भरपूर कोशिश की वहाँ तक पहुंची, और पीपल्स पार्टी ने पहले से जायद वोट लिया। यानी चौधरी यासीन ने जो एक दावा किया था मिनी लाड़काना का, तो आप क्या समझते हैं कि वाकई ऐसा है वहाँ पीपल्स पार्टी का बात है कि जिस दिन ये जो यासीन साहब का ज़िमनी इलेक्शन हुआ था सुबह 10 बजे से पहले वहाँ पे 2 लोग कत्ल हो गए थे। तो यासीन साहब हाउस अरेस्ट हो गए थे या घर चले गए थे, पोलिंग स्टेशन छोड़ गए थे। राजा रियासत साहब ने अपनी जगह पे
اوور بولنگ کروائی تھی، شوکت فرید صاحب نے اپنے حلقوں میں اوور بولنگ کروائی تھی، اس کے باوجود چودھری یاسین صاحب جو ہیں گھر میں بیٹھ کے یا آپ یہ سمجھے ہاؤس ریسٹ ہو کے وہ ان سے الیکشن جیتنے میں کامیاب ہو گئے تھے جھارکھنڈ ووٹ سے۔ تو ابھی تو یاسین صاحب نے جو خود الیکشن لڑا ہے، سارا خود لیڈ کیا ہے، خود کیمپین کیا اور آخری حد تک رہے ہیں، تو یاسین کی جو کامیابی ہے اس میں سب سے جو بڑا کردار ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جوڈیشل سسٹم کا ہے، کہ جس نے جو یاسین صاحب کو 10 بار ان کی بیل ایکسٹینڈ کروائی، اور اگر وہ تحریک انصاف اس کے بجائے وہ جو یاسین کی بیل کے اوپر لگ جاتی یا اس کیس کے اوپر لگ جاتی تو آج جو ہے نتائج بالکل مختلف ہوتے، اور جو یاسین صاحب ڈیفینیٹ جو ہے کیونکہ پرسوں ان کی تاریخ بھی ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ اس بات کا بہت زیادہ امکان ہے کہ ان کی بیل ریجیکٹ ہو جائے گی اور وہ پرسوں جو ہے وہ شاید گرفتار ہو جائیں گے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس گرفتاری کا تحریک انصاف کو کیا فائدہ ہوگا، جو 10 تاریخ کے بجائے 12 تاریخ کو گرفتار ہوں گے اور جو یاسین صاحب اپنا کام کر چکے ہوں گے۔ سیاسی طور پہ ان کی کوئی حکمت عملی نہ ہونے کی وجہ سے جو یاسین صاحب کو موقع ملا ان کے فاؤل بال کے اوپر یا نو بال کے اوپر جو یاسین صاحب نے چھکا مارا ہے، جو یادگار رہے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں جی۔ سالار جمہوریت سردار سکندر حیات خان بہت بڑا نام تھا، 2 دفعہ وزیر اعظم رہے، صدر آزاد کشمیر بھی رہے، پھر یعنی بیس کیمپ کی اگر ہم بات کریں تو اس حوالے سے ان کا بڑا خدمات ہیں، اور آج ڈاکٹر عبدالقدیر خان جو محسن پاکستان ہیں وہ بھی آج پاکستان کی اگر بات کریں پاکستانیوں کے لیے ایک بہت بڑی کہ صدمہ جو ہے وہ بھی چھوڑ کے گئے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے جی، ایک تو یہ بات ہے کہ آج میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم اور کشمیری قوم دونوں کے لیے ایک بڑا ہی دردناک دن تھا اور افسوسناک دن تھا۔ پاکستان کے جو محسن پاکستان تھے ڈاکٹر عبدالقدیر خان، جنہوں نے بہت خدمات تھیں اور ایٹم بم کے بانی تھے، وہ ہم سے بچھڑ گئے، اور پاکستانی قوم جو ہے وہ جو خیال تھا کہ جو قومی ہیروز کے ساتھ حکومتیں اور قومیں کرتی ہیں ہم ان کے ساتھ وہ سلوک نہیں کر سکتے، اور آج جو ہے وہ پاکستانی قوم غمزدہ بھی ہے اور شرمندہ بھی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی جو خدمات ہیں وہ ناقابل فراموش ہیں، اور ڈاکٹر قدیر خان صاحب نے پاکستان کو ناقابل تسخیر قوت بنایا، اور آج اگر ہم دنیا میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اپنے جارے بھارت دشمن کے ساتھ اسے ڈرا کے رکھتے ہیں یا اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہیں تو اس میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی ذہنی استطاعت کا بہت بڑا کمال ہے۔ ڈیفینیٹ اس کے اوپر حکومت پاکستان اور ریاست پاکستان کی بہت بڑی انویسٹمنٹ تھی، ہو سکتا ہے بشری کمزوریوں کے اعتبار سے ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب میں کوئی کمی کوتاہی بھی ہو، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو ان کی خدمات تھیں، جو انہوں نے پاکستان کو دیا، وہ ہم پاکستانی قوم جو ہے بدقسمتی سے وہ نہیں کر سکے۔ آج کوئی دوست بتا رہا تھا کیونکہ میں سالار جمہوریت کے جنازے میں گیا ہوا تھا، تو کسی نے بتایا کہ جی وہاں پہ بہت زیادہ یالہ باری ہوئی، گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے، تو میں نے کہا کہ اگر اس کے ساتھ جو ہے کوئی پتھروں جیسے یالے برسنے کے بجائے اگر ہماری قوم کے اوپر اس وقت کوئی ساتھ ڈنڈے بھی مارنے والا ہوتا وہ بھی کام ہے، کہ جو کام ہم نے اپنے موسم کے ساتھ کیا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل جی، آج ہم یہاں پہ موجود تھے، بالکل، اور ہمیں جو ہے وہ بڑی بحیثیت قوم جو ہے وہ پوری قوم جو ہے ڈاکٹر قدیر خان سے شرمندہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اپنی حکومت سے اور اپنی اسٹیبلشمنٹ سے انہیں نہیں بچا سکے۔ اور دوسری طرف جو ہے میں آپ کو بتاؤں کہ ڈاکٹر قدیر خان کے ساتھ قوم کی لازوال محبت تھی، اور ڈاکٹر قدیر خان کے بھی اگر کوئی ایشو تھا تو وہ ان کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا پاکستانی حکمرانوں کے ساتھ تو ہو سکتا ہے، پاکستان کے عوام کے ساتھ ان کا بھی نہ ختم ہونے والا مضبوط رشتہ تھا۔ آج یہی وجہ ہے کہ ہر گھر میں جو ہے دکھ ہے اور ہر بندہ جو ہے پریشان ہے، اور تھوڑا سا بحیثیت قوم پاکستانی قوم کے لوگ جو ہیں وہ شرمندگی محسوس کرتے ہیں۔ تو ہم دعا گو ہیں، ان کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اور ہمیں اپنے قومی ہیروز کی جو ہے قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ سکندر حیات صاحب تو جہاں بڑا تک بدنام۔ آپ سکندر یاد صاحب کا کہتے ہیں تو میں آپ کو بتاؤں کہ سالار جمہوریت سکندر یاد صاحب آزاد کشمیر میں زندہ لوگوں میں، کل تک زندہ لوگوں میں سب سے بڑی اور قداور شخصیت ہے۔ اس سے پہلے غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان صاحب کے انتقال کے بعد مجاہد اول سردار محمد عبدالقیوم خان صاحب جو ہے بہت قداور آدمی تھے، تو سردار جو تھے سکندر یاد صاحب جنہیں ہم سالار جمہوریت کے لقب سے جانتے ہیں، تو وہ جو ہے وہ خداداد صلاحیتوں کے مالک تھے، انہوں نے جو ہے وہ اور سیاست کے بتاج بادشاہ تھے۔ مجھے کیونکہ ان کی بہت قربت اثر رہی اور بہت
ہمارا جو ہے تیسری نسل کا تعلق تھا. تو میں آپ کو بتاؤں کہ ان کی اتنی نیوز سینس ویلیو ہوتی تھی کہ جب میں کوٹلی جا کے ان کا انٹرویو کرتا تو کئی مہینے جو ہے آزاد کشمیر کی سیاست جو ہے وہ اس کے لپیٹ میں آ جاتی تھی اور اس کا بحثوں کا اور ایک اخباری بیانات کا لامتناہی سلسلہ شروع ہوتا تھا. اسکندر یاد صاحب جو ہے وہ بڑے بے خوف سیاسی رہنما تھے. انہیں جو ہے وہ کلمہ حق کہنا اور سچ بولنے سے اتنے سچ گو تھے کہ کبھی انہوں نے یہ نہیں دیکھا یہ نواز شریف کے خلاف بول رہے ہیں, بینظیر صاحبہ کے خلاف بول رہے ہیں, وہ سردار قیوم صاحب کے ہے, وہ جس کے بارے میں بھی جو بات ہوتی تھی وہ کر کے جو ہے وہ اپنے دل جو ہے وہ صاف ستھرا رکھتے تھے. تو وہ بڑا ہی اس حوالے سے حق گو تھے. دوسری جو ان کی کوالٹی تھی وہ آزاد کشمیر میں جو تعمیر و ترقی ہوئی ہے, جو بنیادی انفراسٹرکچر ہے, اس کے وہ ہیرو تھے. وہ اتنے اچھے منتظم تھے کہ میں آپ کو بتاؤں 1985-90 کا اقتدار تھا, مجھے ان کا اتنا نہیں پتا کیونکہ بطور صحافی جو میں نے 2001 سے ان کے 6 تک کا اقتدار اس کا موازنہ کیا اور میں کشمیر بیٹ کا رپورٹر ہوتا تھا, کشمیر فیئر کا اسلام آباد سے انچارج تھا. تو ان حالات میں آپ کو بتاؤں کہ وہ اتنے سخت قسم کے منتظم تھے کہ اس بات کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا کہ کوئی بیوروکریٹ ان کی بات نہ مانے, کوئی وزیر ان کی بات نہ مانے یا ان کے جو کام ہے. دوسرا یہ بات ہے بہت ویژنری تھے وہ آزاد کشمیر میں. آج جو سردار محمد عبدالقیوم نیازی صاحب نے ایک شارع کشمیر جو ہے وہ 13 ڈسٹرکٹس کو آپس میں 13 جو ہے حلقوں کو ملاتی تھی, جو ان کا تھا جو بنانا چاہتے تھے دریا کے کنارے اس کو بنانے اور اسے جو ہے سردار سکندر یاد صاحب کے نام سے منسوب کرنے کا اعلان کیا. کوٹلی اسٹیڈیم جو ہے وہ بھی سردار سکندر یاد صاحب کے نام سے منسوب کرنے کا فیصلہ کیا. تو آزاد کشمیر میں ضلع نیلم جو ہے وہ سردار سکندر یاد صاحب کا تحفہ تھا. کوٹلی اور نکیال کی جو تحصیل ہے وہ سکندر یاد صاحب کا تحفہ تھے. تو سکندر یاد صاحب نے جو آزاد کشمیر میں انفراسٹرکچر پہ کام کیا ہے اور جس جرأت اور بہادری سے کام کیا, پی این اے میں وہ واحد سیاستدان تھے جو پی این اے میں سیکرٹری جنرل رہے اس وقت, جو پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کا اتحاد تھا ماضی میں. تو اس کے وہ سیکرٹری جنرل رہے, مسلم لیگ نون پاکستان کے سینئر نائب صدر رہے. اس کے باوجود وہ دیکھیں نواز شریف صاحب کے خلاف بھی بات کر دیتے تھے. ابھی آپ یہ دیکھیں نا, اب یہ تصور ہے آقا اور غلام کا تصور بھی نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف میں, مسلم لیگ نون میں اور پیپلز پارٹی میں کہ آپ اپنے کسی لیڈر کے خلاف بات کرنے کا تصور بھی کر سکتے ہیں. تو یہ سکندر یاد ہی تھے جو یہ بات کر سکتے ہیں. تو ہم سکندر یاد صاحب کی جو خدمات ہیں قومی ملی اور جو تحریکی خدمات ہیں ان پہ انہیں بھی خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. میں آپ کو ایک بات جو ہے نوید ستی صاحب بتا دوں, آزاد کشمیر میں سیاستدان پیدا ہوتے رہیں گے, بڑے بڑے سیاستدان آئیں گے. آزاد کشمیر میں صدر اور وزیر اعظم بنتے بھی رہے ہیں, آج کل بھی ہیں اور بنتے بھی رہیں گے. لیکن آپ یہ بات یقین کر لیں کہ دوسرا سکندر یاد جو ہے, سردار سکندر یاد دوسرا, وہ نہیں پیدا ہوگا. ان کی جو شخصیت تھی اور ان کا جو مرتبہ تھا, جو ان کا سیاسی قد کاٹ تھا, وہ آزاد کشمیر کے صدر اور وزیر اعظم سے بہت دور بڑا تھا. اور یہی وجہ ہے کہ وہ آزاد کشمیر کی سیاست میں صدر اور وزیر اعظم رہنے والے جو لوگ ہیں وہ ان کو بچوں کی طرح ٹریٹ کرتے تھے. بعض اوقات انہیں ڈانٹ ڈپٹ بھی دیتے تھے اور انہیں بعض اوقات سزا بھی دیتے تھے, اور ان کی کوئی بات نہ سمجھے تو وہ غصے سے بھی پکارتے تھے. لیکن کیونکہ وہ دل کے صاف تھے, صاف گو تھے, حق گو تھے, بے باک تھے, تو ایسے جو ہے لوگ وہ اب ان کا پیدا ہونا جو ہے وہ بظاہر مشکل دکھائی دیتا ہے. دوسری یہ بات ہے وہ بہت روایت پسند تھے. میں آپ کو بتاؤں اپنے والد سردار فتح محمد کریلوی کے جو دوست تھے ان کے خاندانوں اور ان کے نسلوں کا بھی احترام کرتے تھے. اور وہ انہیں جو ہے ذہین وہ اتنے تھے کہ انہیں 1970 میں بھی اگر انہوں نے بطور ایم ایل اے اور بعد میں جب وہ وزیر تھے انہوں نے جو نوٹ لکھے ہوتے تھے اپنے فائلوں کے اوپر انہیں وہ یاد ہوتے تھے. وہ اپنے مسروں ان کے بچوں کو بھی نام سے پکارتے ہوتے تھے. انہیں آزاد کشمیر کے ہزار ہاں لوگوں کو جو ہے نام کے ساتھ نہ صرف شناخت تھی بلکہ وہ پکارتے بھی تھے اور ان کے حسب نسب سب کچھ جانتے تھے. میں سمجھتا ہوں کہ آج کا دن جو ہے وہ سیاسی اعتبار سے اور سکندر یاد صاحب کے جانے سے جو ہے ہمارے کشمیر کے آر پار اور دنیا بھر میں, پاکستان میں ان کا بہت رسوخ تھا, آزاد کشمیر کے اندر تھا, اور دنیا بھر میں جہاں جہاں کشمیری بستے ہیں وہ ان کی خدمات کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. بالکل ہم کوشش کریں گے, بالکل اس میں کوشش کریں گے دوبارہ جو ہے نا ہم اس پہ بات کریں مکمل طریقے سے تاکہ عوام تک پہنچ سکے کہ جو سالار جمہوریت جو ہیں وہ ان کے حوالے سے بات کر سکیں. عامر صاحب بہت شکریہ آپ کا. ناظرین اسی کے ساتھ اگر ہم بات کریں تو آج کا دن ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ محسن پاکستان وہ ان کا آج انتقال ہوا. انتقال کے بعد جو ان کی وصیت تھی, جو ان کی فیملی چاہتی تھی, اس کے مطابق جو ہے وہ وزیر اعظم
اور وزیر داخلہ نے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ ان کا اہتمام کیا، اور فیصل مسجد میں ان کی نماز جنازہ جو ہے پڑھی گئی، اور H8 قبرستان میں ان کی تدفین کی گئی۔ اسی طرح سالار جمہوریت جو ہے وہ ان کا بھی آج ہی تدفین اور جو نماز جنازہ جو ہے وہ تھا، اور ساتھ ہی کیونکہ ضمنی الیکشن تھا تو ضمنی الیکشن کے حوالے سے بھی تمام تر جو تفصیلات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں کہ ایک LA3 جو ہے وہ وہاں پر تحریک انصاف قائم ہوئی، تحریک انصاف جو ہے وہ کامیاب ہوئی، اور LA12 جہاں پیپلز پارٹی کامیاب ہوئی۔ یعنی دونوں سیٹیں پہلے ایک PTI کے پاس تھی، PTI نے اپنی سیٹ حاصل کی، اور دوسری پیپلز پارٹی کے پاس تھی، پیپلز پارٹی نے اپنی سیٹ واپس حاصل کی۔ ابھی تک لیت نہیں، اپنے ملک کا خیال رکھیے۔ اللہ نے کے بان۔ کیپٹل ون ٹی وی کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آج ہی چینل سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے، ہمارا فیس بک پیج لائک اور فالو کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔